अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। नावल वहशत जुनून बहुत ही रोमांटिक, इमोशनल और डिफरेंट स्टोरी आपके लिए लेकर आई हूँ। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आनिया पेशेंट के साथ कौन है। जैसे ही नर्स बेड से आकर पूछने लगी, सरफराज जल्दी से आगे बढ़ी। जी मैं हूँ उसका फादर, आपको डॉक्टर अहमद बुला रहे हैं। बाबा मैं जाऊँ, इब्राहिम ने जल्दी से पूछा तो सरफराज साहब ने थके हुए चेहरे से इब्राहिम की तरफ देखा। चलो बेटा मैं भी चलता हूँ तुम्हारे साथ। वो दोनों रवाना हुए और नर्स वापस रूम में चली गई। देखिए मैं आपको कोई झूठी उम्मीद नहीं दिलाना चाहता, लेकिन आप उसके फादर हैं तो आपका जानना ज़रूरी है। आपका नाम। डॉक्टर कुछ कहते कहते रुक सरफराज साहब से मुखातिब हुआ। सरफराज साहब आप बहुत हौसले से मेरी बात सुने। डॉक्टर अहमद ने अपने हाथ आपस में जकड़ते हुए टेबल पर रखे और थोड़ा आगे को झुका। अगर मैं ये कहूँ कि आपकी बेटी में किसी की ने बहुत बुरी तरह दुश्मनी निभाई है तो मैं गलत नहीं कहूँगा। वो बुरी तरह से ज़ख्मी है। जो ज़ख्म बैरूनी आप देख चुके हैं वो उसके अंदरूनी ज़ख्मों के मुकाबिल कुछ भी नहीं। सरफराज साहब की आंखों में नमी उतर आई और तो इब्राहिम उसके कंधों पर हाथ रखकर जिसका सरफराज साहब थाम चुके थे। अब सबसे बुरी खबर यह है कि उसका नर्वस ब्रेक डाउन हुआ है और उसके बचने के चांसेस बहुत कम नज़र आ रहे हैं, लेकिन हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं। क्या हम आनिया को किसी और अस्पताल में शिफ्ट कर सकते हैं? क्या हम उसे बाहर ले जा सकते हैं? इब्राहिम के सवालात सुनकर डॉक्टर अहमद ने अपने ग्लासेस उतार टेबल पर रखे। अगर आपको लगता है कि वहाँ के डॉक्टर मुझसे मुख्तलिफ हैं तो आप ये कर सकते हैं। सर वो पेशेंट आनिया की तबीयत बहुत बिगड़ रही है, नर्स ने झट से दरवाज़ा खुलकर कहा तो डॉक्टर जल्दी से उसके साथ रवाना हुआ। बाबा हिम्मत रखिए प्लीज़, सब ठीक हो जाएगा। नहीं इब्राहिम बेटा अब कुछ ठीक नहीं होगा। जब तुम्हारी मामा को पता चलेगा तो। बाबा बार बार रिलैक्स हो जाएं, आप खुद को संभालें, मैं मामा को तो हम दोनों मिलकर संभाल लेंगे। माजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो रहीला? मैं ठीक अल्लाह का शुक्र। आमना बहन आप सुनाएं, और हसन कैसा हो बेटा? ठीक हो। मोमानी क्या घर पर कोई नहीं है? जैसे ही वो दोनों बैठे ही हसन ने नज़रें घुमाते हुए पूछा। बेटा इब्राहिम और सरफराज तो अभी ऑफिस से नहीं आए और आनिया अपने रूम में है। ओके मोमानी, हसन कहते ही वहां से उठ सीढ़ियों की तरफ बढ़ा। रहीला ने एक नज़र बाहर दरवाजे की तरफ देखा क्योंकि इब्राहिम के आने का टाइम हो चुका था और इब्राहिम को हसन का आना बिल्कुल पसंद नहीं था। आनिया अभी शाफिर लेकर बाहर निकली ही थी कि हसन रूम का दरवाज़ा खोलता मुस्कुराता उसकी तरफ देखने लगा। आनिया अपनी ही धुन में बालों को तौलियों में आज़ाद करवाते हुए मिरर के सामने आ खड़ी हुई। वो ब्लैक कलर की सिंपल सी फ्रॉक पहने बहुत ही प्यारी लग रही थी, जिसकी आस्तीनों ने उसके हाथों के कुछ हिस्से को भी ढांप रखा था। ब्लैक कलर के सूट से उसका सफ़ेद रंग और भी नुमायां हो रहा था। वो अपनी नीली आंखें घुमा घुमा कर अपने आप को देख रही थी। जैसे ही उसने हाथ कोम उठाने के लिए बढ़ाया, किसी ने हंसी से उसे चौंका दिया। वो अपने दिल पर हाथ रखे हसन की मसनूई गुस्से में देखने लगी। हा हा हा, डर गई, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? हानिया ने क्लाक की तरफ देखकर हसन से पूछा। वाह मेरी मासूम परी, मेरे लिए इतना तैयार हुई, अपने सवाल पर गौर करो। हसन प्लीज़ तुम नीचे जाओ, मैं आती हूँ, भाई आने वाले हैं। आनिया ने हसन को बाहर की तरफ धकेलते हुए कहा, लेकिन वो अपनी जगह से बिल्कुल भी हिला नहीं। प्लीज़ हसन प्लीज़ ना। डरपोक लड़की, एक शर्त पर जाऊंगा। हसन एकदम सीरियस होते हुए 2 कदम आगे बढ़ा तो आनिया 2 कदम पीछे हुई। कैसी शर्त? ये कौन सी शर्त? मतलब कि कौन सी शर्त? हसन ने आनिया का हाथ थामा और उसे थोड़ा करीब किया तो आनिया का रंग सफ़ेद पड़ने लगा और एकदम हैरान हुई। हसन ये क्या हरकत है? बताओ मुझे प्लीज़, तुम जाओ यहाँ से, मैं आती हूँ ना। आनिया के गीले बाल उसके गालों को छू रहे थे। हसन का दिल बेबस होने लगा। हसन ने उन लोटों को कान के पीछे किया तो आनिया ने अपनी पलकें झुकाई। हसन प्लीज़। मैं इस बार आनिया बहुत आहिस्ता आवाज़ में बोली तो हसन ने मुस्कुराते हुए आनिया का हाथ छोड़ा। ओके ओके आई एम वेटिंग, वो कहते हुए वहाँ से निकला, लेकिन आनिया को अपना वजूद बर्फ होता महसूस हो रहा था। हसन जैसे ही सीढ़ियों में आया उसे इब्राहिम ऊपर आता दिखाई दिया। लो भाई, उसकी कमी थी, हसन दिल में सोचता हुआ नीचे जाने लगा। कैसे हैं भाई? हसन ने मुस्कुराते हुए सलाम के बाद पूछा। आई एम फाइन, लेकिन तुम यहाँ क्या कर रहे हो? भाई मामा के साथ आया था। वो तो ठीक है, लेकिन तुम ऊपर कहाँ गए थे? मामा तो नीचे ही हैं, वो मोमानी ने कहा था आनिया को बुला लाऊं। हसन कहते ही रुका नहीं, तेजी से सीढ़ियां फलांगते हुए नीचे चला गया। हसन ने सीढ़ियां अबूर करके पहले आनिया के रूम की तरफ देखा। आनिया मिरर के सामने खड़ी मुस्कुराते हुए अपने बालों में कंघी कर रही थी, जिससे निकलने वाली छोटी छोटी बूंदों ने उसकी फ्रॉक को भी गीला कर दिया। इब्राहिम ने उसकी तरफ
دوسرے پل نیچے کی طرف دیکھا جہاں سے کچھ دیر پہلے حسن جا رہا تھا۔ اپنا دروازہ بند رکھا کرو آنیہ، ابراہیم نے دروازہ بند کرنے کی سے پہلے ہی آنیہ کو نصیحت کی۔ اللہ تیرا شکر ہے حسن چلا گیا۔ آنیہ نے اوپر کی طرف دیکھ سوچا یہ کیا حرکت تھی آج؟ آنیہ اب فون پر بہادر شیرنی بن کر حسن کی گلاس لینے کے موڈ میں تھی۔ کون سی حرکت؟ حسن جان کر انجان بنا۔ اچھا جی، اب یاد نہیں، اس طرح ایک دن تم مجھے بھول بھی جاؤ گے حسن، آنیہ نے کھوئے ہوئے انداز میں کہا تو حسن کے دل گھبرانے لگا۔ آنیہ یہ تمہاری سوچ ہے کیونکہ تم اپنے پیار پر یقین نہیں رکھتی، لیکن مجھے اپنی محبت پر اتنا یقین ہے کہ میں سانس تو لینا بھول سکتا ہوں لیکن تمہیں نہیں۔ اس سے پہلے کہ آنیہ کچھ بولتی میڈ اس کا ڈنر کا کہنے روم میں پہنچی۔ تم جاؤ میں آتی ہوں۔ اوکے حسن، میں بعد میں بات کرتی ہوں، ماما کھانے کے لیے بلوا رہی ہیں۔ تو ایک تو تم بھی نہ، کوئی بات نہیں، تھوڑی دیر بعد جانا۔ اوکے یار بٹ آئی ریلی مس یو، ہاں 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 آج تو ملے تھے، اوکے بائے۔ آنیہ جلدی سے فون بند کر کے نیچے آئی۔ السلام علیکم بابا جانی، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، کیسا ہے میرا بچہ؟ سرفراز صاحب نے اپنی بیٹی کے سر پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ بالکل ٹھیک بابا جانی، آنیہ نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے پرجوش انداز میں کہا۔ کیسا گزرا آج کا دن بابا جانی؟ بہت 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 ہی اچھا۔ اوکے واو، آج تو ارے واہ ویری گڈ۔ ابراہیم نے آج بھی آنیہ کے چہرے پر الگ ہی چمک دیکھی۔ چلو اب کھانا شروع کریں، آج تو مجھے بھوک لگی ہے، بہت بھوک ہے، رحیلہ نے سب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تو سب مسکراتے ہوئے کھانا کھانے لگے۔ ابراہیم کے لیے ایک بہت اچھا رشتہ آیا ہے رحیلہ، میں تو سوچ رہا تھا ہم کل ہی ان کی طرف چلیں۔ کھانے کے دوران سرفراز صاحب کو آج اپنے دوست سے ہونے والی گفتگو یاد آئی تو وہ فوراً بتانے لگے، مطلب بھائی کی شادی؟ واو، پھر تو بہت مزہ آنے والا ہے۔ آنیہ نے خوشی سے پوچھا تو سرفراز صاحب نے اس بات میں سر کو جنبش دی۔ بابا جانی یہ تو بہت خوشی کی بات ہے بیٹا، ابھی تو لڑکی دیکھنے کا کہہ رہے ہیں، لیکن بابا آپ جانتے ہیں میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتا۔ ابراہیم نے بہت سنجیدگی سے اپنی بات کی، لیکن بیٹا ہم چاہتے ہیں کہ تمہاری شادی کر دی جائے، کیا تمہاری خوشیاں دیکھنے کا کوئی حق نہیں ہے؟ لیکن بابا، ابراہیم چھوڑو بیٹا اب ضد اپنی، پلیز بابا پلیز بھائی مان جائے نا، بہت مزہ آئے گا آپ کی شادی پر۔ اوف، ہمارے گھر میں شادی ہوگی، میں تو بہت شاپنگ کروں گی، بہت مزہ آئے گا نا آنیہ۔ ابراہیم کے پکارتے ہی آنیہ خاموش ہوئی جو خوشی میں بولتی ہی جا رہی تھی۔ سوری بھائی لیکن مان جائے نا پلیز۔ سرفراز صاحب آنیہ کو دیکھ مسکرائے۔ بابا پلیز ابھی میں شادی نہیں کرنا چاہتا، آپ مجھے فورس نہیں کریں۔ ابراہیم میری جان دیکھو، تمہاری بہن کی شادی بھی کرنی ہے کل کو، تو کیا اچھا لگے گا بڑا بھائی شادی نہ کرے تو اس سے چھوٹی بہن کی شادی ہو جائے، لوگ باتیں بنائیں گے میرے بچے۔ اوکے ماما جیسے آپ لوگ چاہیں۔ ابراہیم کہتے ہی وہاں سے اٹھ چلا گیا۔ لو بیگم اب دیر نہیں کرنی، اس سے پہلے کہ ہمارے بیٹے کا پھر سے موڈ چینج ہو، کل ہی بات پکی کر آئیں گے۔ کیا ہو گیا سرفراز صاحب، حوصلہ رکھیں، ابھی لڑکی دیکھی نہیں اور حال۔ رحیلہ حوصلہ رکھو، اس لیے میں ابراہیم کو منع کر رہا تھا کہ وہ نہیں مانا اور تمہیں بھی ساتھ لے آیا۔ سرفراز ہم نے تو کبھی کسی کا برا نہیں جانا، پھر یہ سب ہمارے بیٹے کے ساتھ کیوں ہوا؟ رحیلہ نے روتے ہوئے سرفراز کی طرف دیکھا۔ بس تم دعا کرو رحیلہ ہمارے بچے کو کچھ نہ ہو، اولاد کی تکلیف اس دنیا میں سب سے بڑی اذیت ناک چیز ہے ماں باپ کے لیے۔ اپنی اولاد کو کسی بھی تکلیف میں دیکھنا اور اسے برداشت کرنا بہت مشکل ہے۔ آج 3 دن گزر گئے تھے لیکن آنیہ کی پلکوں میں کوئی حرکت نہیں ہوئی، وہ کسی بے جان چیز کی طرح 3 دن سے ہاسپٹل کے بیڈ پر ایک ہی پوزیشن میں پڑی تھی۔ چہرے، گردن اور ہاتھوں پر نشان بھی ابھی تک واضح نظر آ رہے تھے۔ رحیلہ نے کتنی کوشش کی تھی کہ آنیہ کا لباس ہٹا کر اس کے جسم پر بھی نشانات دیکھیں، لیکن وہ اتنی ہمت کر ہی نہیں پا رہی تھی۔ رحیلہ یہ چائے پی لو، تم کافی تھکی ہوئی لگ رہی ہو۔ سرفراز صاحب نے کمرے میں آتے ہی ان کی طرف چائے کا کپ بڑھاتے ہوئے کہا۔ آمنہ نے کوئی رابطہ کیا؟ رحیلہ نے کپ تھامتے ہوئے سرفراز صاحب سے پوچھا۔ نہیں، ان کا تو اس دن کے بعد کوئی فون نہیں آیا۔ اور ابراہیم کہاں ہے؟ 3 دن سے وہ ہسپتال نہیں آیا، وہ آفس کے کاموں میں مصروف ہے، کال کرتا ہے وہ روز۔ سچ تو یہ ہے کہ وہ اپنی بہن کو اس حال میں نہیں دیکھ سکتا، شاید اس لیے آفس کا کام کا بہانہ بنا رہا ہے۔ ہم صحیح کہہ رہے ہیں، آپ خوش تھے نا؟ ہم سب۔ اور رحیلہ نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا۔ آنیہ کے چہرے پر نظریں جمائی۔ بس اللہ سے دعا کرو رحیلہ میری بیٹی جلدی سے اپنی آنکھیں کھول دے، اگر اسے کچھ ہو گیا تو۔ سرفراز صاحب نے آگے بڑھ کر آنیہ کے ماتھے پر پیار سے کہا۔ آپ ہمت مت ہارے، اللہ نے چاہا تو سب ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تیسرا دن بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ ڈاکٹر احمد آنیہ کو دیکھنے آ رہے تھے جب آنیہ کے روم سے سرفراز صاحب تیزی سے باہر نکلتے دکھائی دیے۔ ڈاکٹر احمد، وہ آنیہ میری بیٹی کے ہاتھ میں حرکت ہوئی تھی۔ کب؟ ڈاکٹر احمد تیزی سے آنیہ کے روم کی طرف بڑھے۔ آپ لوگ باہر جائیں پلیز۔
सरफराज रहीला के हमरा रूम से बाहर आ गए। कुछ टाइम डॉक्टर अहमद ने बाहर आकर खुशखबरी सुनाई, सरफराज साहब आपकी दुआएं रंग ले आईं, आपकी बेटी को होश आ गया है। या अल्लाह तेरा शुक्र है। सरफराज साहब ने रहीला बेगम की तरफ देखा तो उसने भी अल्लाह का शुक्र अदा किया। अभी वो मेडिसिन के ज़ेरे असर सो रही है, आप मेरे साथ आए। डॉक्टर अहमद ने सरफराज साहब के साथ उनको अपने ऑफिस में आ बैठे। सरफराज साहब आपकी बेटी किन हालात से गुजरी है आपका अंदाज़ा उसकी हालत देखकर बखूबी लगा सकते हैं। अब आपको एक बात अपने जहन में रखनी होगी, इस बच्ची को वापस ज़िंदगी की तरफ लाना आपकी अवलीन तरजीह होगी। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना? जी डॉक्टर साहब, बिल्कुल। सरफराज साहब नज़रें झुकाए बस डॉक्टर की बात सुन रहे थे, लेकिन उनका जवाब नहीं दे रहे थे। सरफराज साहब, सबसे पहले आप ये समझ लें कि जो कुछ भी उसके साथ हुआ उसमें आपका और उसका कोई कसूर नहीं, इसलिए आप उसे आपकी तवज्जो की बहुत ज़रूरत होगी। अगर ऐसा नहीं हुआ तो इसके नतीजे बहुत बुरे हो सकते हैं। डॉक्टर साहब, आप गलत समझ रहे हैं। वो मेरी बेटी मेरी जान है, मैं जानता हूँ उसमें उसका कोई कसूर नहीं। वो तो बहुत खुश थी अपने भाई की शादी से, हम उसकी मर्ज़ी से ही उसका निकाह कर रहे थे, फिर पता नहीं कैसे। चलें, शुक्र है आपको खुद ही इस बात का अंदाज़ा है, वरना ऐसे केसेस में वालिदैन को समझाना बहुत मुश्किल हो जाता है। उसके होश में आते ही हमें सबसे पहले पुलिस को इन्फॉर्म करना होगा। जी डॉक्टर साहब, मैं जानता हूँ, और मैं ये भी जानता हूँ कि मैं इस दरिंदे को सजाए मौत तक ले जाऊंगा और कभी भी नहीं छोड़ूंगा। ये कभी भी मुमकिन नहीं है कि वो बच पाएगा। रहीला आनिया के बाल सहलाते हुए उसके उठने का इंतज़ार कर रही थी, लेकिन अभी तक आनिया सो रही थी। रहीला ने वहीं टेक लगाए आंखें मूंद ली और उसका हाथ अभी भी आनिया के बालों में था। आनिया मेरी जान। अभी रहीला नींद की वादी में उतरी ही थी कि आनिया चीखती हुई उठ बैठी। आनिया, आनिया मेरी जान। रहीला फौरन खड़ी होकर उसे संभालने लगी। छोड़ो मुझे, मुझे छोड़ो प्लीज़, मुझे घर जाना है। मेरी बच्ची होश करो, मैं तुम्हारी मामा तुम्हारे पास हूँ। नहीं, मुझे छोड़ो, मुझे घर जाना है। आनिया मेरी जान, देखो देखो मामा। आनिया दीवाना वार चला रही थी जब सरफराज साहब बाहर उसकी आवाज़ सुनते ही डॉक्टर साहब को बुलवा लाए। मुझे जाने दे प्लीज़, मुझे घर जाना है। डॉक्टर साहब ने रूम में आते ही आनिया को नींद का इंजेक्शन दिया और उसके वालिदैन को तसल्ली देकर चले गए। अब इब्राहिम को बता दें कि आनिया को होश आ गया। हाँ, मैं अभी फ़ोन करता हूँ, तुम थोड़ी देर तक सो जाओ, रात काफ़ी हो गई है। सरफराज साहब जब जेब से मोबाइल निकालते ही रूम से बाहर निकले और हर तरफ सन्नाटा से छाया हुआ था। रात के 2 बज रहे थे। सरफराज साहब ने इब्राहिम का नंबर मिलाया तो इब्राहिम पहली बेल पर कॉल रिसीव कर चुका था। हैरियत बाबा, इस वक्त कॉल की आपने? बेटा, आनिया को होश आ गया है, तुम सुबह ऑफिस जाने से पहले हॉस्पिटल चक्कर लगा लेना। तुम्हारी मामा भी तुम्हारे लिए परेशान हो रही थी। जी बाबा, कैसी तबीयत है अब आनिया की? बस बेटा, अल्लाह का शुक्र है, होश आ गया। बाकी जिस हादसे से वो गुजरी है, अल्लाह ने चाहा तो वो जल्दी उससे बाहर आ जाएगी इंशाल्लाह। बाबा, आप फिक्र न करें। सुबह की पहली किरण रहीला के चेहरे पर पड़ी तो फौरन उठ बैठी। आनिया अभी भी सो रही थी। नर्स पास खड़ी आनिया को की ड्रिप चेंज कर रही थी। बाद में तो नहीं जागी थी ये? नर्स ने रहीला की तरफ देखकर सवाल किया। नहीं। गुड। नर्स ने एक दफ़ा उनको तसल्ली देते हुए कहा। सरफराज साहब नमाज पढ़कर रूम में आए तो रहीला आनिया के पास खड़ी उसके ज़ख्मों को हाथ लगाकर छू रही कर देख रही थी। सरफराज को देखते ही वो करीब पड़ गई, कुर्सी पर बैठ गई। हिम्मत रखो रहीला, जिस खुदा ने यहाँ तक का सफ़र तय करवाया है आगे भी वही बेहतर करने वाला है। मुझे क्यों यकीन नहीं आता सरफराज, क्या हो गया मेरी बच्ची के साथ? परेशान नहीं हो रहीला, बस दुआ करो। सुबह के 8 बज रहे थे जब रहीला आनिया की आवाज़ पर चौंकी। प्लीज़ मुझे घर जाने दें, प्लीज़ मुझे घर जाना है, छोड़ो मुझे। आनिया बंद आंखों से चिल्ला रही थी। रहीला झट से उसके करीब आई और उसे अपने हिसार में लेने संभालने की कोशिश करने लगी। तभी इब्राहिम कमरे में आया और सामने का मंजर देखने लगा। छोड़ो मुझे प्लीज़, मुझे घर जाना है। मेरी बच्ची, आंखें खोलो मेरी जान, मैं हूँ तुम्हारी माँ। मैं डॉक्टर को बुला लाऊं? नहीं इब्राहिम बेटा, वो फिर से इंजेक्शन दे देंगे, रहने दो। आनिया ने अपनी पलकों को थोड़ी सी हरकत दी तो रहीला उसका मुंह थपथपाने लगी। आंखें खोलो आनिया, तुम्हारी मामा हैं ना तुम्हारे पास मेरी जान। आनिया ने आंखें खोलकर रहीला की तरफ देखा तो एक पल ज़ाया किए बगैर रहीला से लिपट कर रोने लगी। इब्राहिम कमरे से जा चुका था। वो दोनों माँ बेटी, बस करो मेरी जान, अब तुम हमारे पास हो, कुछ नहीं होगा। तुम्हारे बाबा तुम्हें इस हाल में देखेंगे तो? नहीं नहीं मामा प्लीज़, बाबा को यहाँ मत लेकर आना मामा प्लीज़। लेकिन मेरी जान, वो तो 3 रातों से सोए नहीं, तुम्हारे होश में आने का ही इंतज़ार कर रहे थे। प्लीज़ मामा, मैं बाबा जाने का सामना नहीं कर पाऊंगी। आनिया रहीला से रोती हुई इल्तिजा कर रही थी। बेटा कुछ नहीं होगा। इससे पहले कि रहीला कुछ बोलती और सरफराज साहब दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गए। आनिया मेरी जान। उनको देखते ही रहीला ने उन्हें वापस जाने का इशारा किया।
آنیا ابھی بھی رحیلہ سے منہ چھپائے رو رہی تھی۔ سرفراز صاحب بغیر کوئی سوال کیے روم سے باہر چلے گئے۔ آنیا خود کو سنبھالو میری بچی، ایسے خود کو ہلکان مت کرو۔ ماما پلیز مجھے مار دیں گے، میں زندہ نہیں رہنا چاہتی، میں بھائی اور بابا کا سامنا نہیں کر سکتی۔ کیسی باتیں کر رہی ہو آنیا، ادھر دیکھو میری طرف۔ رحیلہ نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں بھرتے ہوئے کہا، میری جان ہم جانتے ہیں اس سب میں تمہارا کوئی قصور نہیں ہے، پھر کیوں ایسا سوچ رہی ہو؟ اور لیکن ماما یہ دیکھیں، یہ بھی دیکھیں، وہ کیا سوچیں گے مجھے ایسے دیکھ کر؟ کیا میرے زخم میری اذیت بیان نہیں کر رہے؟ آنیا نے اپنے زخم چھو کر رحیلہ کو دکھائے۔ آنیا بس کرو میری جان، ہم سب میری بچی، ہم سب تمہارے ساتھ ہیں، تم کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ آنیا کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ رحیلہ نے اس کے چہرے طرف دیکھا جو آنسوں سے تر تھا۔ وہ اس دنیا سے بیگانی ہو چکی تھی، اسے دنیا کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ رحیلہ نے اسے آرام سے بستر پہ لٹایا اور اس کا چہرہ صاف کرنے لگی۔ ماضی آج سنڈے کا دن تھا۔ آنیا، سرفراز، رحیلہ اور ابراہیم کے ساتھ لڑکی کو دیکھنے آئے تھے۔ بابا کب آئے گی بھابھی؟ آنیا نے سرفراز صاحب کے کان میں سرگوشی کی تو ابراہیم اور رحیلہ بھی اس کی طرف دیکھنے لگے۔ آ جائے گی، ابھی تھوڑا سا انتظار کرو میری جان۔ آنیا نے جواب سن سیدھی ہوئی تو ابراہیم اسے گھور ہی رہا تھا۔ آنیا اسے اگنور کر کے ادھر ادھر نظر گھما کر دیکھنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں نمرا اپنی ماں کے ساتھ صوفے پر بیٹھی۔ وہ لمبے بالوں والی لڑکی، رنگ گورا، موٹی موٹی آنکھیں، بہت سلیقے سے سر پر دوپٹہ لیے آنکھیں جھکائے بیٹھی سوالوں کے جواب دے رہی تھی۔ کیا نام ہے آپ کا بیٹا؟ یہ سوال رحیلہ کی طرف سے کیا گیا۔ نمرا۔ کیا ایجوکیشن ہے آپ کی؟ MSc۔ وہ بہت مختصر سے جواب دے رہی تھی۔ ابراہیم نے ابھی تک اس کی طرف ایک نظر بھی نہیں دیکھا تھا، وہ موبائل پر ہی انگلیاں گھما رہا تھا۔ رحیلہ کو وہ پہلی نظر میں ہی بہت پیاری لگی تھی۔ انہوں نے سرفراز صاحب کو اشارے سے اپنا فیصلہ سنایا۔ جاؤ نمرا، ابراہیم کو اپنا گھر دکھاؤ بیٹا۔ نمرا کی ماں نے ابراہیم کا موبائل میں گھسنا نوٹ کیا تو اپنی بیٹی کو اس کے ساتھ جانے کا کہا۔ جی ماما۔ اٹھ کھڑی ہوئی تو ابراہیم بھی اپنی پوزیشن میں بیٹھا تھا جیسے کچھ سنا ہی نہ ہو۔ ابراہیم، سرفراز کے پکارنے پر ابراہیم نے ان کی طرف دیکھا تو سرفراز نے نمرا کی طرف دیکھا جو پاس کری اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ ابراہیم بات سمجھتے ہی اٹھ کھڑا ہوا اور اس کے ساتھ چلا گیا۔ کیا میں آپ پر ٹرسٹ کر سکتی ہوں؟ نمرا نے سیڑھیاں عبور کرتے ہوئے ابراہیم کی طرف دیکھ کر پوچھا۔ کیوں نہیں کرنا چاہیے؟ ایسی بات نہیں، لیکن مجھے لگتا ہے آپ میری ہیلپ کر سکتے ہیں۔ وہ کیسے؟ آپ اس رشتے سے انکار کر دیں پلیز۔ میں کسی کو لائک کرتی ہوں اور اسی سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اگر ایسا نہ ہوا تو میں شادی کے بعد اس کے ساتھ بھاگ جاؤں گی، پھر مت کہیے گا کہ بتایا نہیں تھا۔ وہ لڑکی اپنی ہی دھن میں بولتی جا رہی تھی اور ابراہیم ٹکٹکی باندھے اسے دیکھ رہا تھا۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ بالکل 100% سمجھ رہا ہوں۔ اب آپ میری بات غور سے سنیں۔ پہلی بات، میں اس رشتے سے یہاں نہیں آنے سے پہلے ہی انکار کر چکا ہوں اور اس کا نتیجہ بھی آپ کے سامنے ہوں۔ دوسری بات، آپ شادی سے پہلے بھاگیں یا بعد میں، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور اس بار حیران ہونے کی باری نمرا کی تھی۔ وہ منہ اور آنکھیں کھولے اسے ہی دیکھے جا رہی تھی۔ میری طرف سے آپ کو کھلی پرمیشن ہے، چلیں نیچے۔ نمرا کی بولتی بند ہو گئی تھی۔ وہ خاموشی سے نیچے کی طرف چل دی اور حیرانگی سے اسے تکے جا رہی تھی۔ یہ کیا ماما؟ میری طرف سے تو ہاں ہے، آپ نمرا سے پوچھ لیں۔ ابراہیم نے بیٹھتے ہی ماں کے کان میں سرگوشی کی۔ سنتے ہی رحیلہ کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا اور فوراً نمرا کی ماں سے مخاطب ہوئی۔ میں چاہتی ہوں آپ نمرا سے ایک بار پوچھ لیں تو ہم آج ہی رسم کر لیں۔ رحیلہ نے نمرا کی ماں سے کہتے ہوئے کہا۔ رحیلہ کی کہتے ہی نمرا نے آنکھیں پھاڑ کر ابراہیم کی طرف دیکھا۔ ہماری بیٹی کو کوئی اعتراض نہیں، ہم اپنی بیٹی سے بات پہلے ہی کر چکے ہیں، آپ بسم اللہ کریں۔ رحیلہ اور سرفراز صاحب نے ایک پل ضائع کیے بغیر رسم کی اور کھانا کھاتے ہوئے اپنے گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ میری جان خوش کر دی آج تم نے، رحیلہ نے اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہوئے ابراہیم کے ماتھے پر پیار کیا۔ اب ایک اور بات کا فیصلہ کرنا ہوگا ہم سب کو مل کر۔ وہ کیا؟ رحیلہ نے آنیا کے بال پیچھے کرتے ہوئے پوچھا۔ کیوں صاحب بھی ہماری آنیا کا ہاتھ حسن کے لیے مانگ رہے ہیں تو اپنی ہی رائے بتاؤ سب۔ بابا مجھے تو وہ لڑکا ویسے ہی پسند نہیں۔ ابراہیم نے سب سے پہلے رائے دی تو آنیا کا دل جیسے ہی کسی ہاتھوں میں دبا لیا ہو۔ مجھے تو اس رشتے سے کوئی اعتراض نہیں، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ آنیا اس معاملے میں جلدی بازی کر رہے ہیں؟ ارے نہیں بیگم، میں سوچ رہا تھا کہ ابراہیم کی شادی پر آنیا کے نکاح کر دیں تو کیسا رہے گا؟ آئیڈیا تو برا نہیں۔ رحیلہ نے بھی سرفراز کے فیصلے میں ان کا ساتھ دیا تو ابراہیم خاموش ہو گیا۔ آنیا کی خوشی کا اندازہ اس کی آنکھوں کی چمک سے لگایا جا سکتا تھا۔ وہ مسکراتی ہوئی گاڑی سے باہر آئی۔
دیکھ رہی تھی جہاں ہر سبزہ ہی سبزہ تھا۔ جب انسان اندر سے خوش ہو تو ارد گرد کا ماحول بھی اچھا لگنے لگتا ہے۔ آنیہ کو بھی اچانک ماحول خوشگوار اور موسم خوبصورت لگنے لگا تھا۔ وہ گاڑی باہر سے دیکھتے ہوئے انجوائے کر رہی تھی اور ہر چیز سے بے نیاز تھی۔ گھر پہنچتے ہی آنیہ نے حسن کو کال ملائی۔ تم سوچ بھی نہیں سکتے حسن میں کتنی خوش ہوں۔ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا کہ ہماری سٹوری میں نہ کوئی ویلن ہے نہ کوئی سیڈ سین۔ مطلب محبت اتنی آسانی سے بھی مل سکتی ہے۔ آنیہ جھومتی ہوئی بیڈ پر گہری سانسیں لیتی چھت کو گھورنے لگی۔ کیا آنیہ تم کیا چاہتی تھی؟ ہماری سٹوری میں ویلن ہو اور اختتام سیڈ؟ اچھا بولو حسن، میں بس مجھے خوشی تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کیا بول رہی ہوں کیوں بول رہی ہوں؟ آنیہ ہاں آنیہ تم تو اس وقت مجھے پاگل لگ رہی ہو۔ کیا سچ میں اتنی محبت کرتی ہو مجھ سے؟ کوئی شک ہے تو بتاؤ۔ نہیں شک تو نہیں ہے، لیکن تم نے کبھی اپنے پیار کا اظہار بھی تو نہیں کیا نا۔ اس لیے کیوں نہیں کیا اظہار؟ میری تو تمہارے لیے بولی جانے والی ہر بات میں پیار ہوتا ہے، لیکن شاید تم ہی محسوس کرنے کی صلاحیت نہیں۔ واہ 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 کیا بات ہے! چلو پھر اس خوشی کے موقع پر ایک بات مان لو۔ کون سی بات؟ آنیہ جھٹ سے اٹھی۔ کل لنچ ہم ساتھ کریں گے۔ اوکے پلیز آنیہ، منع نہیں کرنا۔ لیکن حسن، لیکن کچھ نہیں، لیکن بس ہم لنچ ساتھ کریں گے۔ اوکے بابا کر لیں لنچ ساتھ، خوش ہو جائیں گے، بہت خوش۔ ہاں ابراہیم، کیا سچ میں وہ لڑکی تمہیں بہت پسند آئی؟ رحیلہ نے بیٹھتے ہوئے اس سے پوچھا۔ لیکن ابراہیم کسی گہری سوچ میں ڈوبے ہونے کے باعث اپنی ماں سے بات نہ سن سکا۔ ابراہیم بیٹا، تمہاری ماں کچھ پوچھ رہی ہیں جی؟ کیا کہا بابا؟ میں نے پوچھا کیا واقعی وہ لڑکی تمہیں بہت پسند آئی؟ جی ماما، اچھی لگی وہ لڑکی مجھے۔ گڈ، تو بس اب ہمیں دیر نہیں کرنی چاہیے، آنیہ کے سارے معاملات طے کر کے اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھنی ہیں۔ بابا کیا سچ میں آپ کو آنیہ کے لیے حسن ٹھیک لگتا ہے؟ کیوں میرے بچے، کیا کوئی کمی ہے اس میں؟ اگر ایسا ہے کچھ ہے تو بتاؤ، ہم سوچیں گے اس بارے میں۔ بابا اس میں بہت بچپنا ہے تو میری جان، ہم کون سا آج ہی آنیہ کو رخصت کر رہے ہیں؟ ہماری بچی بھی تو میچور نہیں۔ بابا آپ کی بات ٹھیک ہے، چلیں جیسا آپ کو مناسب لگے۔ السلام علیکم لسنرز۔